السلام علیکم. آج ہم آپ کو سابقہ گورنر پنجاب مخدوم سید احمد محمود کے زیر استعمال گاڑیاں دکھائیں گے اور ان میں موجود رائل رائس جو کہ 1948 کی ہے اور اکتوبر 1997 میں اس پر ملکہ الیزابیتھ نے سفر بھی کیا تھا. یہ گاڑی آج بھی مخدوم احمد محمود صاحب کے گراج میں موجود ہے. ویڈیو آگے بڑھانے سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں. Queen Elizabeth II of England was driving through the road of Lahore in his vintage black Royal Rice LXQ2200, which is still owned ex-Punjab Governor Makhdoom Syed.